السلام عليكم. شاباش شاباش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستو امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. میرا نام ہے ریاست علی اور آپ دیکھ رہے ہیں ریاست علی ولاگ یوٹیوب چینل. آج کی ویڈیو بڑی زبردست ہونے لگی ہے کیونکہ آج کی ویڈیو میں آپ کو تھوڑا ڈیرے کا ماحول دکھائیں گے. یہ بینس وغیرہ آپ کو پیچھے نظر آ رہی ہوں گی, آپ دیکھ سکتے ہیں. صبح صبح کا ٹائم ہے, موسم بڑا ماشاءاللہ بہترین بنا ہے. تو چلیے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں تھوڑا ادھر کا ماحول. ماشاءاللہ کتنا پیارا موسم بنا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. صبح صبح کا ٹائم ہے, ماشاءاللہ یہ مجھے بہت ہی پیارا لگا. آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت ہے بھینس کا بچہ. ابھی دیکھ رہا ہے کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے, نئی چیز دیکھی ہے. اور اس طرف دیکھیں ماشاءاللہ گائیں وغیرہ باندھی ہیں اور یہ بھینس اس کے ساتھ گائیں ہیں. اور اس طرف دیکھیں کتنا پیارا موسم ہے. یہ شریف گدی جو ہے نا, شریف گدی باندھی ہے. سامنے دیکھیں یہ گائیں ہیں ماشاءاللہ. اور اس طرف دیکھیں, اوہو کچھ نہیں کہتا آپ کو, ماشاءاللہ بہت ہی پیارا سین ہے. اس بچے کی شرارتیں آپ چیک کریں, دور سے ہی جو ہے نا شرارتیں کر رہے ہیں. اب اس کے پاس چلتے ہیں, دیکھیں اس کا اس کے کام دیکھیں آپ. وے کی کرتا پے, کی کرتا پے. السلام علیکم. شاباش شاباش. کیا نام ہے؟ کیا سبحان. اچھا مسجد جاتے ہو پڑھنے کے لیے؟ ماشاء اللہ. کیا دے پہ سبق ہے؟ سبق آتا ہے؟ سناؤ کا. ادھر آؤ. اے سبحان ہے. شاباش تم ادھر آؤ. سبحان ادھر آؤ. پھر چیز ہی ملے گی. لو جی یہ تو بھاگ گیا, یہ بات نہیں سنتا. ابھی اس طرف دیکھیں آپ, ماشاءاللہ کتنا پیارا ہے موسم اور یہ جگہ کتنی خوبصورت ہے, پیاری ہے. دیکھیں صبح صبح ماشاءاللہ اپنی پیٹ پوجا کرتی ہوئی, صبح صبح دانہ وغیرہ کھا رہی ہیں. اس طرف دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور یہ تیتر ہیں, تیتر دیکھیں آپ ماشاءاللہ کتنے پیارے ہیں. وہ تو ڈر گئی ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. یہ سامنے شیر ہے, شیر ڈٹا ہوا کھڑا ہے. وہ پیچھے پیچھے دیکھ رہی ہے کہ ابھی یہ سائڈ پہ جائیں تو میں آتی ہوں آگے.